السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مسلم سكاي سراي من وطن كي سرا مٹانا ہم کو نہیں آسان مٹانا ہم کو نہیں آسان ہند مسلم سکھ عیسائی میرے وطن کی سان مٹانا ہم کو نہیں آسان مٹانا ہم کو ہم نے اپنی چاندی بدن سے من کی گولی کھایا تھا ہم نے اپنی چاندی بدن سے من کی گولی کھایا تھا دشمن کی گولی کھایا